अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आपके मामलात बिल्कुल ठीक-ठाक चल रहे होंगे। पाकिस्तान के मामलात तो कोई इतने अच्छे नहीं चल रहे हैं। बहरहाल जो ताज़ा तरीन खबरें हैं, उसमें सुहेल अफरीदी साहब को आपने देख लिया कि अडियाला गए थे वो आज। बड़ी टोपी-शोपी उन्होंने पहनी हुई थी और उसके ऊपर खान लिखा हुआ था। और फिर उसके बाद हमने देखा कि वो फिर चले भी गए। हलीमा खान साहबा भी चली गईं और मामलात वहीं के वहीं रहे। कहीं मुलाकात नहीं हुई, कोई इस तरह की चीज़ जो है वो कोई डेवलपमेंट इस हवाले से पॉज़िटिव नहीं हुई है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो केपी गवर्नमेंट है, उसके बारे में भी क्वेश्चंस उठ रहे हैं कि क्या सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो सर्वाइव कर सकेंगे कि नहीं कर सकेंगे, ये भी एक क्वेश्चन है। गिलगित बल्तिस्तान के जो इलेक्शंस हैं, उसने बहुत कुछ एक्सपोज़ कर दिया है। नवाज़ शरीफ वहाँ पे हैं, बिलावल वहाँ पे हैं, बाकी सब लोग हैं सिवाय पीटीआई के, जो कि सबसे बड़ी पार्टी है वहाँ। और साथ-साथ हम ये भी देख रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर जो है, वहाँ पे भी अनरेस्ट जो है वो चल रहा है। जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। वो भी एक मामला वहाँ पे सुलग रहा है, वो भी देखते हैं। बजट पोस्टपोन हो गया है, क्यों पोस्टपोन हुआ है इसका भी ज़रा देखते हैं। और फिर साथ-साथ इंटरनेशनल जो इश्यूज़ हैं, उनको भी ज़रा हैंडल करने की कोशिश करेंगे। ईरान और जो मामलात हैं अमेरिका के, और वैसे एज़ वी स्पीक बहरीन पे और कुवैत पे भी हमले हो रहे हैं। वो भी एक डेवलपमेंट है ताज़ा तरीन, उस पे भी ज़रा बात करते हैं। और हमें जॉइन किया है जनाब साद हफ़ीज़ साहब ने, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो इस हवाले से क्या करते हैं। साहब अस्सलाम वालेकुम जी। जी, वालेकुम अस्सलाम साहब। साहब जी, टू स्टार्ट विद ज़रा ये बात करते हैं जो अडियाला पे हुआ। आज आपने देखा कि हर मंगल को हम देखते हैं वो लोग जाते हैं, बहनें जाती हैं, उनके साथ कुछ लोग भी होते हैं। और आज सुहेल अफरीदी साहब अपने कुछ दोस्तों के साथ, एमपीएस वगैरह के साथ वहाँ पे मौजूद थे और वहाँ पे भी फिर कुछ नहीं हुआ। चंद घंटे वहाँ पे बैठे रहे और धरना भी नहीं दिया और फिर 9 साढ़े 9 बजे उठ के वो चले भी गए। तो ये जो एक कार्रवाई सी बन गई है, बल्कि मैं अब सोच रहा था कि ये जो आज मैंने खास तौर पे उनका जो जेस्चर देखा, टोपी पहन के उसके ऊपर खान लिखा हुआ था इंग्लिश में भी और उर्दू में भी, तो मुझे लगता है कि ये भी अब वो दिखावे की सूरत में चीज़ें करने लग गए हैं। ये चालबाजियाँ जो हैं ये हमारी पूरी कौम का मसला है कि हम लोग सिर्फ ये इस तरह की जो गिमिक्री है उस पे बहुत ज़्यादा हम बिक जाते हैं, बहुत ज़्यादा उस पे बिलीव करते हैं। आपका क्या ख्याल है इस बारे से? जी हाँ, मैं एग्री तो करता हूँ आपसे, और इसमें इसका बैकग्राउंड भी है काफ़ी कि ये जो हमारी रिजीम है ये काफ़ी कामयाब हो गई है पीटीआई को न्यूट्रलाइज करने में। इमरान खान की पॉपुलैरिटी को तो वो टच नहीं कर सकते, लेकिन पीटीआई को न्यूट्रलाइज कर दिया है प्रीटी मच। आप देख रहे हैं इसको। आपने कुछ बैकग्राउंड में भी हमने सुना था कि कोई एक्स आर्मी चीफ की मीटिंग हुई है खान साहब से, एंड देन फर्दर के इनकी मीटिंग है जो आपके सामने पिक्चर में है, अफरीदी, इनकी मीटिंग हुई थी इंटीरियर मिनिस्टर से, और कुछ बातें ये चल रही थी कि शायद मुलाकातें इमरान खान से फिर से शुरू हो जाएं। लेकिन ये सारी चीज़ें एक कैमोफ्लेज है। अब क्लियर है कि हाइब्रिड रजीम का कोई इंटरेस्ट नहीं है इमरान खान को सामने लाना या विजिबल बनाना, और उनके साथ जो हार्डशिप हो रही है वो चलती रहेगी। तो चलती रहेगी और इस तरह के मामला जो है उसमें इतनी जल्दी फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। और ख़ास तौर पर जिस तरह आपने फरमाया कि ये जो हाइब्रिड रजीम है वो चूँकि ज़ाहिर है कि अभी हमने देख लिया साइफर वगैरह का जो मामला हुआ था, उसमें जिस तरीके से हमें साफ पता चल रहा था कि ये अमेरिकन इनिशिएटेड एक इनिशिएटिव था, वो हमने देखा था वो चल रहा था। और इसमें जो आपने ज़िक्र किया कि कियानी साहब की मुलाकात का, तो मैं क्या कहता हूँ, मतलब मुख्तलिफ लोगों से हमारी बात भी हुई, पहले भी हमने इसको डिस्पेल किया था। उसके बाद जनरल तारिक खान साहब जो आए थे वो उनसे भी बात हुई, उन्होंने भी कहा कि ये नहीं हो सकता। और वैसे भी अगर देखा जाए तो अगर ये जैसे कि हम कहते हैं कि अमेरिकन इंस्पायर्ड ये एक पूरी रजीम चेंज का ऑपरेशन था, तो उसमें जनरल कियानी साहब जो हैं वो कोई मुख्तलिफ तो नहीं है। वो भी ज़ाहिर है कि उनका भी जो टेन्योर गुजरा है उसमें वो भी अमेरिकन लाइन को ही टो करते रहे। उनके बारे में इंप्रेशन तो हमने बड़ा दिया हुआ है कि ये बड़े वो ज़बरदस्त किस्म के और इस तरह की चीज़ें। लेकिन कोई भी हमारा जो आर्मी चीफ है, आपको याद होगा जनरल हमीद गुल साहब ने कहा था कि कोई भी आर्मी चीफ अमेरिकन रजामंदी के बगैर नहीं लगता है। तो फिर उनको तो 2 दफ़ा लगाया गया, उनकी तो एक्सटेंशन भी हुई थी। तो वो कैसे जा सकते हैं? आपको याद होगा उनके दौर में ही रेमंड डेविस का भी मामला हुआ, उन्हीं के दौर में ओबीएल का भी मामला हुआ, वो सब कुछ होता रहा। तो उनसे ये एक्सपेक्ट करना कि वो अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ दैट रजीम चेंज ऑपरेशन वो जाके इमरान खान को करेंगे, बातें करेंगे या हल करने की कोशिश करेंगे, आई थिंक इट्स नॉट पॉसिबल। मेरा ख्याल है ये पॉसिबल नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल। और मैं एक चीज़ का ख्याल दिलाना चाहता हूँ हमारे व्यूअर्स को भी कि इस फौज को समझना चाहिए, इसकी जो सीनियर लीडरशिप है उसको समझना चाहिए। ब्रीफली ये कि देखें, जब
یہ فورسز میں کمانڈ میں ہوتے ہیں اور جب سروس میں ہوتے ہیں تو یہ سویلینس کو بلڈی سویلینس کہتے ہیں, اور ریٹائر ہو جاتے تو میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں, ٹیلی ویژن کے پروگرامز پہ آتے ہیں, وہ خود کو ساؤنڈ کرتے ہیں کہ ڈیموکریٹس ہیں اینڈ سو آن. تو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ان کی میسج کا. میں نے ان کو بہت قریب سے دیکھا ہے فار مینی ایئرس. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو کہ میرے گھر کے اوپر آئے تھے کھانے پہ, میں جب پوسٹڈ تھا مڈل ایسٹ کے اندر, ایک 4 اسٹار جنرل, ناٹ اے 3 اسٹار, 4 اسٹار. تو ان سے غلطی سے ایک صاحب نے سوال کر لیا, لوکل جرنلسٹ تھے, انہوں نے سوال کر لیا سویلین سپریمیسی سے کے بارے میں. وہ بڑا مائنر سوال تھا. He exploded, retired تھے at that time, but he exploded کہ بھائی آپ لوگوں کو ہماری ضرورت جب پڑتی ہے, جب ہمارا سوچتے ہیں ویسے آپ کو کرٹیسائز کرتے رہتے ہیں. تو ان کی جو مینٹالٹی ہے وہ کبھی چینج نہیں ہوئی, اور یہ جو رژیم ہے اس کی بھی یہی مینٹالٹی ہے, ایبسولوٹلی یہ مینٹالٹی ہے. ہاں, وہ نظر بھی آ رہی ہے, ان کا جو ایٹیچیوڈ ہے, جو ایک ایروگنس ہے, جو ہم لوگ امریکہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ امپیریل ہیوبرس, وہ ساری کی چیزیں جو ہیں نظر آتی ہیں. لیکن بات یہ ہے نا کہ اگر آپ نے پاکستان کے انٹرسٹ کے متعلق آپ نہیں جانتے ہیں, یا اس کے متعلق آپ کا خیال وہی ہے جو آپ کا خیال ہے, جو اور 90% آف دا پاکستانی پاپولیشن وہ اس کے اگینسٹ ہے, تو پھر آپ کو سوچنا چاہیے نا. یہی ہم نے رویہ دیکھا تھا جو 71 میں ہوا تھا, وہی چیزیں جو ہیں وہ اب پھر ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں. تو یہ تو اس طرح تو چلنے والا نہیں ہے معاملہ. جب چلنا تو نہیں چاہیے, یہ کہنا چاہیے نا, لیکن آپ کو پتا نہیں ایک اپیراٹس ہے یہ جو ایک فوج کا جو رول ہے پاکستان کے اندر اتنا یونیک ہے کہ دنیا میں میرے خیال میں ایک جگہ ہی اور ہے, اور وہ ایجپٹ ہے. لیکن ایسا رول تو کہیں بھی نہیں ہے. بھائی فوج آپریٹس لائک اے پولیٹیکل پارٹی. It has all the advantages, it has their own PR network and so on and so forth. تو ذرا میں یہ کہہ رہا ہوں ذرا cautiously ڈیل کرنا چاہیے کہ بھائی ان کا ایٹیٹیوڈ عمران خان سے کوئی ڈفرینٹ ہوگا دین اینی بڈی ایلس. نو, اگر عمران خان ایکسیپٹ کر لیں ان کو, ان کی سپرمیسی کو ایکسیپٹ کر لیں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. وہ تو خیر انہوں نے کہہ بھی دیا تھا نا ڈونلڈ لو نے کہ پھر ہم معاف کر دیں گے آپ کو. جی ہاں, جی پھر تو ہم معاف کر دیں گے, اور ہم لوگ معاف ہونے کے لیے ہر وقت تیار بھی ویسے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو اچھا جی, ذرا تھوڑا سا یہ گلگت بلتستان کے بارے میں مجھے تھوڑا سا بتائیں گے, وہاں پہ کیا چل رہا ہے؟ وہاں پہ تو سنا ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو آج بھی وہاں سے صوبہ بدر کر دیا گیا. وہاں سے سمان اکرم راجہ کو بھی, وہ ساتھ پنجوتا صاحب تھے, دوسرے لوگ تھے, وہ سب کو فارغ کر دیا گیا. وہ کہا جی کہ آپ نکلیں یہاں سے. ان کے ساتھ جو جی بی کے لوکل لوگ تھے ان کو بھی کہا کہ آپ بھی جائیں. تو یہ کیا ہوگا؟ بس دیکھیں نا کہ بھائی آپ دیکھیں کہ وہ صرف 28,000 میل کا ایریا ہے, 2 ملین کی پاپولیشن ہے, لیکن پاکستان کا ون آف دا موسٹ سینسٹیو ایریاز ہے, بالکل بارڈر کے اوپر ہے, اور کیا نام ہے اس کی جو پاپولیشن ہے ہائیلی ایجوکیٹڈ ہے. وہاں انہوں نے 33 سیٹس کے لیے الیکشن لڑا جا رہا ہے, لیکن ان کو ڈر یہ ہے کسی طرح پی ٹی آئی کو ہی 1 سال سے بریک کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ وہاں جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں کسی طرح توڑ دیں, جیسے پاکستان میں توڑا پی ٹی آئی کو, اسی طرح جی بی میں بھی توڑ دیں. تو آج جو کیا انہوں نے کہ بھائی باہر بھیج دیا, اور دوسری طرف نواز شریف بھی وہاں آئے, اور پھر وہ کیا نام ہے زرداری بھی وہاں آئے, بلاول. تو بات تو یہ ہو رہی ہے نا کہ ڈیفینیٹلی دے آر اسٹیکنگ دا ڈیک اگینسٹ پی ٹی آئی. تو اس کا جو ریزلٹ ہوگا وہ بیسکلی وہی ہوگا جو پاکستان میں ہوا ہے, which is continued unrest, کیونکہ بھائی وہ مینڈیٹ کو اسٹیل کر رہے ہیں. لیکن سر بھائی اس میں مجھے یقین کریں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کی اسٹریٹجی کیا ہے. دیکھیں نا ابھی کے پی کے میں جو بھی گورنمنٹ ہے, ذرا کہ پی ٹی کی گورنمنٹ ہے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے وہاں پہ کیا کر لیا. اگر جی بی میں بھی مینڈیٹ کے مطابق وہاں پہ گورنمنٹ بنا دیں گے تو بھائی جس طرح آپ نے ان کو کنٹرول کیا ہوا آپ ان کو بھی کنٹرول کر لیجیے گا. لیکن کم از کم ایک جو سیمبلنس آف ڈیموکریسی کہہ لیں آپ, وہ تو کم از کم لوگوں کو نظر آئے گی کہ یار چلو کچھ نہ کچھ تو مینڈیٹ کا احترام کیا گیا ہے نا. اتنا سینسٹیو ایریا ہے کہ ڈاؤٹ فل ہے کہ یہ الاؤ کریں گے پی ٹی آئی ٹو اٹ سیلف رن اے گورنمنٹ جیسے کے پی کے میں ہے. یہاں میرے خیال میں یہ ہوگا کہ کولیشن گورنمنٹ بنے گی, اس میں کوئی ڈسیڈنٹس ہوں گے پی ٹی آئی کے جو انکلوڈ ہو جائیں گے, تو اسی طرح یہ کام چلائیں گے, اور جو کام چلاتے آئے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. I don't think they will respect the people's mandate. تو پھر اس کا تو پھر ظاہر ہے کہ ایک انریسٹ تو جس آپ نے فرمایا کہ وہ ہوگا, وہ انریسٹ جو ہے وہ مطلب کیا وہ they don't care about it کہ کوئی انریسٹ ہوتا ہے تو ہوتا پھر ہے. They believe they can manage the unrest. جو ساری ملک میں کر رہے ہیں وہی چیز یہاں بھی ہوگی اور کشمیر میں بھی کریں گے.
جو آزاد کشمیر میں تو جو ان کی جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس نے بھی ان کے ساتھ بھی ان کو جو انہوں نے وعدے کیے تھے وہ بھی توڑ دیے ہیں، اور وہ بھی اب تیار ہیں احتجاج کرنے وغیرہ کے لیے، تو وہ تو پھر وہاں پہ بھی مسائل کریٹ ہو جائیں گے. جی ہاں بالکل. اور جیسے آپ نے پہلے بڑی امپورٹنٹ بات کی وہ یہ کہ بھائی دیکھیں ذرا سا بھی پی ٹی آئی کی میں بات نہیں کر رہا، اور دونوں طرف سے ہوتا ہے انسانوں کی کہ بھائی آپ ان کو ذرا سا لیٹیٹیوڈ دیں، ان کو ذرا سی انسینٹیو دیں، وہ آپ کی طرف آ جائیں گے. پاکستان کی انفارچونیٹ ہسٹری ہے نا، بہت کم لوگ ہیں عمران خان کی طرح جو اسٹینڈ کرتے ہیں پرنسپلز کے اوپر، تو وہ ہوگا کہ یہ کمپرومائز کر دیں گے لیڈرشپ کو وہاں جیسے کرتے آئیں گے. بالکل بالکل، یہی تو میں کہتا ہوں کہ یہی تھوڑا سا بھی اگر ان میں عقل ہو تو یہ سمجھیں گے یار چلو ٹھیک ہے، ہم نے فیڈرل گورنمنٹ میں بھی یہ سب کچھ کر لیا ہوا ہے، باقی جگہوں پہ بھی صوبوں میں بھی نون وغیرہ کے پیپلز پارٹی کے ٹاؤٹ وغیرہ سب لے آئے ہیں، تو چلیں 2-3 جگہ پہ اگر پی ٹی آئی بھی آ جاتی ہے، کے پی میں کیا انہوں نے اکھاڑ لیا ابھی تک تو وہ ملاقات بھی نہیں کروا سکے ہیں، تو جی بی میں اگر آ جائے گی تو کیا ہو جائے گا؟ مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی. اس میں یہ سچویشن ہے نا کہ دیکھیں ایریا اتنا سینسٹیو ہے، وہ انڈس کا ہیڈ ورکس وہاں ہے، چائنا سے کنیکشن وہاں ہے بارڈر کا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں تو یہ دکھائی نہیں سکتے، وہ جو تھوڑا سا لیٹیٹیوڈ یہ دکھاتے ہیں کے پی کے اندر وہ یہ مینج کر دیتے ہیں، لارجر ایریا ہے سو، اور پھر یہاں نہیں دکھا سکتے یہ، کیونکہ یہ پارٹ آف دا کشمیر ڈسپیوٹ ہے. بلکہ مجھے ابھی خیال آیا فوراً ہی آپ کی یہ بات سے سن کے کہ وہ جو ای یو کی جو فارن پالیسی چیف آئی ہوئی تھی انہوں نے کشمیر کے اوپر جو بات کی وہ تو انڈیا میں بھی ادھر سے رسپانس آ گیا، انہوں نے بھی ان کا بھی وہ رسپانس ٹریگر کیا ان کی اسٹیٹمنٹ میں. تو اتنا سینسٹیو ایریا ہے تو اس کے بارے میں اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں، میری سمجھ سے بالا تر. دیکھیں نا آپ دوسری سائڈ دیکھ لیں اس کی کہ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ آ کے دیا اور بڑا پازیٹیو اسٹیٹمنٹ تھا ان افیکٹ، لیکن انہوں نے ہیومن رائٹس کی بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کو ایڈہیئر کرنا، لیکن پریشر نہیں ڈالا پاکستان کے اوپر، کیونکہ آج کل جیو پولیٹیکل سچویشن میں پاکستان کا جو رول ہے اس کو کوئی پرٹیکولرلی ای یو نہیں کرنا چاہتی انٹرفیئر، کیونکہ اس سے ایک کسی طرح بھائی کہ پاکستان میں انریسٹ کریٹ ہو جائے. تو اسی وجہ سے انٹرنیشنل کنڈیشنز بھی اس ہائبرڈ ریجیم کو بہت ہیلپ کر رہے ہیں. تو اسی کی وجہ سے کیا پھر جی ایس پی پلس جو ہے ہمارا وہ مینٹین رہے گا؟ میرا یہ خیال ہے کہ مینٹین رہے گا. ریڈیکل ایلیمنٹس ہیں ای یو کے اندر، آپ کو پتا ہے کہ ان کی جو پارلیمنٹ ہے بڑی فری ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے جس طرح ان کا اسٹیٹمنٹ، یہ بڑی امپورٹنٹ لیڈی ہیں، وائس پریزیڈنٹ ہیں، تو آئی تھنک کہ میری ویو ہے کہ وہ ریٹین کریں گے، ہم لوگ کریں گے اس کا. چلیں کچھ نہ کچھ تو فائدہ پاکستان کو ہوگا ہی نا انشاءاللہ. تو بہر ویسے تو ہماری جو اکانومی ہے اس کا تو بیڑا گرک ہوا ہوا ہی ہے، اور اکانومی کی چونکہ بات ہوئی ہے تو چلیں بجٹ کی بھی ذرا بات کر لیتے ہیں. بجٹ کے حوالے سے بات چل رہی ہے جی کہ ان کو پوسٹ پون کر دیا گیا 1 ہفتے کے لیے، 5 کو آنا تھا. تو یہ جو صورتحال ہے، یہ بجٹ پوسٹ پون کیوں ہے؟ سنا ہے کہ کچھ نئی جو قانون سازی ہے وہ ہونے جا رہی ہے، اور اس میں پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں، اس کو بھی انہوں نے سیکرٹ میں رکھا ہوا ہے. وہ کیا آپ فورسی کر رہے ہیں اس والے سے؟ نہیں، اس سے کسانہ صاحب اس کو لنک کرنے کی کوشش کریں کہ کوئی 28 امینڈمنٹ آنے والا ہے جس سے جو پروونسز اور فیڈرل شیئرز ہیں اس کے اوپر افیکٹ ہوگا، اور فیڈرل گورنمنٹ کو جو پیسے کی ضرورت ہے پروونسز زیادہ دیں گے فرام دا ڈسٹریبیوشن. لیکن وہ 1 ہفتے میں تو ریزالو نہیں ہو سکتا کسانہ صاحب، وہ تو بہت لمبا چوڑا پروسیس ہے. تو اب تو وہ نکل گیا. میرے خیال میں ڈسکشن اسی پہ ہو رہی ہے کہ کتنے پیسے ایڈیشنل دیں گے وداؤٹ برنگنگ ان دی امینڈمنٹ، وہ بات کی بات ہے. تو اسی وجہ سے ہفتے بھر یہ ڈیلے ہو گیا ہے. میرے خیال میں زرداری صاحب کی جو میٹنگ ہوئی ہے ابھی ریسنٹلی آج، میرے خیال میں انٹیریئر منسٹر سے، یہ بھی چلتی جا رہی ہے اینڈ سو آن. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ٹائم ہی دے رہے ہیں کہ بھائی دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں یہ ریزالو ہو جائیں، اور پھر جو بجٹ ہے وہ اسموتھلی پاس ہو جائے. اور چونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ زرداری صاحب بھی لگتا یوں ہی ہے کہ جیسے آن بورڈ آ چکے ہوئے ہیں، جس طرح بھی 3-4 دن پہلے ان کی اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ ہم سب مل کر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے، تو لگتا ہے کہ ان کے ہاتھ بھی اب مضبوط ہونا شروع ہو جائیں گے اس کے بعد. جی ہاں بالکل. اور یہ جو دیکھیں آپ کتنی دفعہ ہم لوگ بات کرتے آئے ہیں اور یہ اینالسٹ کرتے رہتے ہیں، مجھے سمجھ میں نہیں آتی ان کے بارے میں کہ بھائی زرداری صاحب جانے والے ہیں اور فیلڈ مارشل آنے والے ہیں. یہ ساری باتیں ہیں. زرداری صاحب از این امپورٹنٹ کاگ ان دس سسٹم. جیسا بھی خراب سسٹم ہے، ہی از اے ماسٹر پلیئر ان دس. یہ تو صحیح بات ہے. لیکن اس میں یہ ہے نا کہ اگر وہ رہیں بھی یا نہ رہیں، اسے فرق کیا پڑتا ہے؟ پاکستان کی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ تو ڈے بائی ڈے انکریز کر رہی ہے، اکنامک انسٹیبلٹی ڈے بائی ڈے انکریز کر رہی ہے. جو انسٹیٹیوشنل فٹ ہولڈ ہے ان سائڈ پاکستان وہ کوئی ہمیں اس طرح نظر نہیں آ رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں کس طرح کی خبریں وہاں سے چل رہی ہیں، کیا کیا وہاں پہ جو اکنامک جو ڈیزاسٹرز وہ ہو رہے ہیں. اور بجٹ میں آپ کیا فورسی کر رہے ہیں کہ کیا پاکستان میں لوگوں کو کوئی
किसी भी किस्म का कोई रिलीफ पॉसिबल है? रिलीफ है नहीं, कुछ थोड़ा बहुत तो देना पड़ेगा, लेकिन वो कॉस्मेटिक रिलीफ होगा, क्योंकि इशू तो वही है ना जो कसा हमारा, कि एक स्टेट है जिसके पास कोई सिस्टम नहीं है चलाने का उसको, इन द सेंस कि भाई एक्सपोर्ट्स तो आपकी जीरो है प्रैक्टिकली, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ नहीं रहा, बिकॉज दे हंड्रेड्स ऑफ टाइम्स वी हैव डिस्कस्ड इट कि भाई क्यों आएंगे इन्वेस्टर, अगर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, व्हाई वुड दे कम? हमारे टैक्सेस बहुत हाई हैं, हमारे बहुत से इश्यूज हैं कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट अट्रैक्टिव हो ही नहीं सकता एनी केस। तो फिर रिसोर्स कंस्ट्रेंट्स बहुत है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स बहुत ज्यादा है, तो उस सिचुएशन के अंदर तो आई मीन बजट क्या होगा, रिलीफ थोड़ी बहुत इधर उधर दे देंगे, लेकिन वाइड स्प्रेड रिलीफ, और फिर आईएमएफ का जो है, आईएमएफ तो अलाउ नहीं करती ना ऐसी चीजों को, बिल्कुल वो तो उनका तो मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क इसी पे बेस्ड है कि भाई टाइट रखें हर चीज को, इंटरेस्ट रेट्स को भी हाई रखें और हर चीज हाई, तो इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी भाई? आपका इंटरेस्ट रेट 11.5% है आजकल के जमाने में, 11.5% यू नीड टू हैव, लेकिन ये कर नहीं सकते क्योंकि वो कंडीशंस भी हैं आईएमएफ की। हाँ, ये बात सही है। अच्छा जी, आप जरा आ जाते हैं इंटरनेशनल अरीना में, और उसमें हम देख रहे हैं कि अभी एज वी स्पीक अभी खबर आई है कि ईरान कहा जा रहा है, ये पता नहीं ईरान ने किया है या नहीं, बहरहाल कहा जा रहा है कि कुवैत पे और बहरीन पे भी अटैक शुरू हो गए हैं, मिसाइल्स वगैरह जा रहे हैं। सऊदी अरब पे तो नहीं अभी तक रिपोर्ट हुआ, लेकिन ये जो दोनों हैं इनके ऊपर कहा जा रहा है कि ईरान ने अटैक किया है। अब ये जो सूरत हाल है ये किस तरफ जा रही है? कल भी हमने देखा कि वो जो आपने देखा एक्सियोस ने जो रिपोर्ट किया कि जो एफ वर्ड यूज किया ट्रंप ने नेतन्याहू के साथ, वो भी हुआ, और उसके बाद इजरायली मीडिया अब रिपोर्ट ये कर रहा था कि वो तो ब्लफ था, वो तो ऐसे ही इन्होंने जानबूझ के किया हुआ था। अमेरिका ने उनको इसराइल को कहा कि जी आप ये कह दें कि हम अटैक करने जा रहे हैं बेरूत पे, लेकिन उन्होंने प्रैक्टिकली जाके कर दिया, तो वो उससे फिर जो है वो परेशान हुए ट्रंप साहब, और उन्होंने उनको एफ वर्ड वगैरह यूज किए। ये एक्सियोस रिपोर्ट कर रहा है। तो आज जो सूरत हाल है इसमें आप क्या समझते हैं कि जो ईरान है उसकी तरफ से कोई डिसअपॉइंटमेंट नजर आ रही है? वॉशिंगटन जो है वो क्या एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से नेगोशिएट करना चाहता है, या कि उनके जो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स हैं दे प्रूव्ड हार्डर देन एक्सपेक्टेड? मेरा ये ख्याल है कि ये प्लांटेड स्टोरी थी कि कोई डिसएग्रीमेंट हुआ था इतना इंटेंस बिटवीन नेतन्याहू एंड ट्रंप, ऐसी चीजें होती नहीं है, ये ऐसे ही प्लान कर दिया उन्होंने कि कई ये एक्सियोस वाला जो बंदा ये है भी उनका ही है, वो उनकी इजरायली इंटेलिजेंस में काम कर चुका हुआ है। जी हाँ बिल्कुल, तो ये सारे के सारे आपको पता है वॉशिंगटन में जो होता है, बट द पॉइंट ऑफ द मैटर इज कि सिंपली ये कि मेरा ये ख्याल है कि अब अमेरिका के अंदर इतना ज्यादा प्रेशर है प्रेसिडेंट ट्रंप को, नेतन्याहू का प्रेशर इतना ज्यादा है कि दे वांट टू फिनिश दिस वॉर बाय हैविंग एन एस्केलेशन फर्स्ट। तो देखेंगे कि कितनी जान है ईरान में रह गई है, एंड दे विल अटैक वेरी सून, और ये जो सिचुएशन है पलट गई सिंस द लास्ट टाइम वी टॉक्ड। मेरे ख्याल में पीस के चांसेस अब बहुत कम हो गए हैं, और दिस कुड एस्केलेट वेरी बैडली। तो ये जो सूरत हाल आप जो बता रहे हैं ये तो फिर बड़ी भयानक सूरत हाल बन सकती है, और अगर ये इसी तरह चलती रहेगी आगे, एक तो हमें लैक ऑफ ट्रस्ट नजर आ रहा है, बहुत ही बड़ा, बल्कि क्राइसिस ऑफ कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है इसमें। तो इस सूरत हाल में पोस्ट दिस वॉर अगर ये खत्म भी होती है, तो ये जो ट्रस्ट है बिटवीन तेहरान एंड वाशिंगटन, जो कि ऑलरेडी इतना डैमेज्ड हो चुका हुआ है, कि एक जो साइंड जो एग्रीमेंट भी अगर होगा, तो क्या वो भी एक फ्रेजाइल किस्म का एग्रीमेंट साबित होगा? बिल्कुल फ्रेजाइल होगा। अगर वो साइन हुआ, वो तो नौबत पोटेंशियली आएगी, क्योंकि नेतन्याहू और इजराइल की जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है रेजिम चेंज, तो अगर फेवरेबल रेजिम आ गई तेहरान में, तो इनको एग्रीमेंट्स की वरी करने की जरूरत ही नहीं है एनी केस। लेकिन पॉइंट तो ये है ना कसाना साहब, हम और आप एग्री करते हैं इतना आसान नहीं होगा डिसलॉज करना इस रेजिम को। दे विल फाइट टू द एंड बिकॉज दे हैव टू, क्योंकि उनके आपको पता है कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए थे जब 1979 में शाह का फॉल हुआ था। तो उनके साथ जो इन्होंने किया था रेजिम ने जो अब है, इनके साथ तो यही होने वाला है। अनफॉर्चुनेटली मिडिल ईस्ट की हिस्ट्री इतनी ब्लड सोक्ड है और इतनी वो है कि रिवेंज इज पार्ट एंड पार्सल, वेंडेटा एंड सो ऑन, तो बड़ा मुश्किल होगा कंटेन करना लोगों को वहां। तो आई थिंक कि अगर ये एस्केलेट होता है तो पाकिस्तान के ऊपर बड़ा बुरा असर पड़ने वाला है। बहुत बुरा क्या हो सकता है पाकिस्तान के? देखें, और एक तो ये है कि अगर वहां सिविल वॉर हो गई, अगर इतनी इन्होंने बम्बार्डमेंट की और इतनी ये जितना ये बातें कर रहे हैं इस वक्त, तो
اور ایران میں سول وار یہ کروانا چاہتے ہیں, اگر ہو گئی تو پھر ہمارا بارڈر تو اتنا لمبا ہے وہاں, تو پوٹینشلی ریفیوجیز آئیں گے, وار ہماری طرف آئے گی, تو ہم لوگوں کو پریپیئرڈ رہنا پڑے گا اس کے لیے. پلس ہماری جو کاؤنٹر اسٹرائک کریں گے نا یہ ایرانینس, وہ تو ایسے تو نہیں چلے جائیں گے, تو اس سے ہماری جو اکنامک سچویشن ہے ہمارے, آپ کو پتا ہے ڈیپینڈنٹ آن آئل, یہ ساری چیزیں بات ہو چکی ہے, تو وہ بڑا پاکستان کے اوپر بڑا نیگیٹو اثر پڑ سکتا ہے. اچھا, کمنگ بیک ٹو دوز ریمارکس جو رپورٹ ہوئے ہیں ایکسیوس میں, وہ تھوڑا سا مجھے کلیریفائی کریں گے. آپ نے کہا کہ وہ اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن یہ جو بھی ڈس ایگریمنٹس رپورٹ ہوئے ہیں, چلیں وہ ایکسیوس نے کیے ہیں, چلیں اس کی کریڈیبلٹی کو بھی چھوڑیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے درمیان, دونوں کے درمیان, اسرائیل اور امریکہ کے درمیان, ٹرمپ اور نیتن یاہو کے درمیان کوئی جینوئن پالیسی سپلٹ نہیں ہے, اور ایون ٹیکٹیکل لیول پہ بھی کوئی ڈفرینسز وغیرہ جیسے کلوز ایلائز میں ہوتے ہیں اس طرح کے آپ کو نظر نہیں آ رہے ہیں؟ ٹیکٹیکل لیول پہ ہو سکتے ہیں, کیونکہ جیسے آپ نے فرمایا خود ہی کہ لیبنان کے اندر پالیسیز میں ڈفرینسز ہو سکتے ہیں, کیونکہ امریکہ چاہتا ہے کہ لیکن میرا یہ خیال ہے کہ وہ ٹیکٹیکل لیول پہ ہو سکتا ہے تھوڑا بہت کہ بھائی لیبنان کو آپ ٹچ نہ کریں, اب ہم ویل ڈیل ود ایران بٹ ڈونٹ ٹچ دیٹ. لیکن جنرلی I think there is complete agreement. آپ دیکھتے ہیں کہ روز کی ڈسکشنز کانگریس میں ہو رہی ہیں. There are very few people who are saying کہ بھائی اس جنگ کو ختم کرو, immediately ختم کرو, and reach an agreement which is something that Iranians will accept. ایسی کوئی چیز یہاں ڈسکشن نہیں ہو رہی ہے. اچھا, آپ نے لیبنان کا ذکر کیا. غزہ کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی لیبنان جو ہے وہ انڈر اٹیک ہے, سیریا کی بھی ہم نے سچویشن دیکھ لی, اور ایران کے ساتھ جو کنفرنٹیشن ہے وہ بھی چل رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ what exactly is the long term strategic objective of Israel? کیا ان کا جو آبجیکٹیو ہے وہ ڈیٹرنس ہے, ریجنل ڈومیننس ہے, گریٹر اسرائیل ہے, اور کہ کوئی اٹیمپٹ ہے ٹو ری شیپ دی مڈل ایسٹ سیکورٹی آرکیٹیکچر؟ کیا اس طرح کی اس میں سے کون سی چیز ہو سکتی ہے؟ جی ہاں, بالکل ہو سکتا ہے, یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن امیڈیٹ آبجیکٹیو تو یہی ہے ان کا کہ بھائی یہ ہمارا لاسٹ ٹائم ہوگا پروبلی, کیونکہ امریکہ میں یہ وار بڑی انپاپولر ہے لوگوں میں, اینڈ سو آن. تو یہ لاسٹ ٹائم ہے کہ وی کین ریموو دس ریجیم ان تہران وچ ہیز آلویز سیڈ کہ ہم ویل ڈسٹروائے اسرائیل. تو ان کا مین آبجیکٹیو یہ فرسٹ نمبر 1. اچھا, دوسری اور چیزیں آبجیکٹیوز ہوں گے. ایک تو یہ ہے کہ بھائی پیلسٹینین اسٹیٹ کبھی نہ بنے, ان کا ایک آبجیکٹیو یہ بھی ہے, اور پھر لینڈ اور آکیوپائی کریں, سیٹلمنٹس اور بنائیں, ایکسپینشن کرتے رہیں, تو وہ لانگ ٹرم پالیسی ہے. یہ بات صحیح ہے. اچھا, یہ جو گلف مونارکیز ہیں ان کے بارے میں کیا صورتحال چل رہی ہے؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ جیسے کہ نروس ہوئی ہوئی ہیں ساری کی ساری مونارکیز جو ہیں, اسپیشلی جیسے یہ بن گئی ہیں, ایک کولیٹرل ڈیمیج یہ پوری کانفلکٹ میں بن چکی بھی ہیں, اور اگر مزید یہ پرولونگڈ ہوتی ہے کنفرنٹیشن تو مزید ان کا نقصان ہوگا. کیا سعودی عرب جو ہے, یو اے ای اور قطر سمیت, کیا انہوں نے خاموشی سے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ڈی ایسکیلیشن جو ہے وہ اس وقت ایک اسٹریٹجک نیسیسٹی ہے ہمارے لیے؟ میرا یہ خیال ہے کہ آپ اس کو تو چھوڑ دیں یو اے ای کو. میرے خیال میں یو اے ای از پارٹ اینڈ پارسل آف دی اسرائیلی مشین ناؤ, اینڈ وہ نہیں, وہ چاہتے ہیں کہ بھئی یہ ایرانین ریجیم چلی جائے, ختم ہو جائے. قطر اور جو سو کالڈ سنی بیلٹ ہے جو ہے سعودی عربیہ اینڈ سو آن, وہ نہیں چاہتے کہ اتنی زبردست ڈسرپشن ہو. کوائٹلی اگر چلی جاتی رژیم تو ٹھیک تھا ان کے لیے, لیکن اگر ان کے اوپر اثر پڑتا ہے, اگر کاؤنٹر اٹیک میں اثر پڑتا ہے, یا آئل ان کی جو سپلائی کی جو لائنز ہیں اس کو اسٹریٹ آف ہارموز اینڈ سو آن, تو میرا یہ خیال ہے کہ ان کے لیے ذرا مور ڈیفیکلٹ ہے. لیکن آل آف دیم کوائٹلی وانٹ ایرانز رژیم ٹو ڈسپیئر. آپ نے اسٹریٹ آف ہارموز کی بات کی ہے سعد بھائی, اس میں ذرا مجھے بتائیں کہ کیا ویسٹ نے اور امریکہ نے اور پورے یورپ وغیرہ نے, سب نے, اور ایون گلف کی جو مونارکیز ہیں انہوں نے کیا انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا ایران سے ایبلٹی کہ جس میں وہ امپوز کر سکتا ہے, جس طرح انہوں نے کیا ہے کہ اکنامک کاسٹ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ بڑھا دی جائیں وداؤٹ وننگ اے کنونشنل وار. تو کیا یہ انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا پوری ایران کی کیپیسٹی کو؟ سب نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا. قسم صاحب, میں بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں آپ کو, جو آپ کو پتا بھی ہے ویسے, کہ بھائی دیکھیں فرسٹ 2 or 3 days, ایک ہفتے میں ساری ایرانین لیڈرشپ وائپ آؤٹ ہو گئی تھی, یہ نہ بولے. تو اس میں تو ان کا کانفیڈنس اور بھی بڑھ گیا تھا بہت زیادہ, اور تو انہوں نے ڈیفینیٹلی انڈر ایسٹیمیٹ کیا ایرانین رسپانس. جب ایرانینز نے فورسفلی رسپونڈ کیا, جو کہ ابھی بھی وہ کر سکتے ہیں, لیٹس سی کتنی جان سکت رہ گئی اس رجیم میں, لیکن تو یہ بڑی میجر رسک یہ لوگ لے رہے ہیں
ये जो वेस्टर्न पावर्स हैं, लेकिन अब ये चाहते ये हैं कि ठीक है, हम इतनी दूर पहुंच गए हैं तो लेट्स फिनिश द जॉब। यहाँ यही डिस्कशन चल रही है। हाँ, यही डिस्कशन चल रही है। और इसमें पाकिस्तान के लिए डिप्लोमेटिक अपॉर्चुनिटी जो है वो हमने देखी है कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने इसका एक ज़ाहिर है कि मीडिएशन की बात की है, और इस सूरत हाल में पाकिस्तान क्या कन्वर्ट कर सकेगा या ये इस तरह की जो डिप्लोमेटिक रोल है इनटू अ लास्टिंग रीजनल इन्फ्लुएंस, या इसी तरह एक टेम्पररी फैसिलिटेटर के तौर पर रहेगा? द की एलिमेंट इज, यहाँ मैंने बहुत इसको देखा कि हमारी जो न्यूक्लियर स्टेटस है और जो हमारी स्टेटस एज अ रिस्पॉन्सिबल स्टेट, वो काफी इनहांस हो गई है। उससे हमारी रीजनल इमेज है वो बहुत ज्यादा बढ़ी है, और वो सो ऑन। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे अगर पाकिस्तान के अंदर इंटरनली स्टेबिलिटी नहीं आती तो दैट कैन एरोड वेरी फास्ट, वो बहुत जल्दी से खत्म हो सकती है। जो भी एडवांटेजेस इन्होंने गेन की हैं, इनको फॉलो अप करना चाहिए विद द सिमिलर टाइप ऑफ एक्शंस विद इन पाकिस्तान। ये सही बात है, बिल्कुल सही बात है, और यही सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त। अगर ये हमने कर लिया तो मेरा ख्याल है कि फिर हमारे लिए बेहतर हो जाएगा। जाते जाते तरफ ये बताएं कि इसमें जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान की है वो किसी भी तरीके से आपको खत्म होती हुई नजर आ रही है, या कम से कम एटलीस्ट हम देखें कि कम हो जाए आइंदा चंद दिनों में या महीनों में? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि इन्होंने ये डिसाइड कर लिया है कि ये मैनेज करने को, स्टेबिलिटी को आहिस्ता आहिस्ता ये प्रेशर कुकर को रिलीज करेंगे, और एंड दे हैव ऑलवेज डन दैट ओवर 70 years एंड दे कैन ऑलवेज डू इट अगेन। उनका ये दे हैव कैलकुलेटेड दैट, वो रिस्क की कैलकुलेशन करते हैं ये लोग सब। ये जो हमारी हाइब्रिड रेजिम है, जो पावर सेंटर्स हैं, जो हमें, तो मेरा ये ख्याल है कि दे विल डू इट ऑन देयर ओन टर्म्स। चलें, इंशाल्लाह देखेंगे क्या होता है। थैंक यू वेरी मच सादी, जल्दी मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।